तू रो या कमरा चाहिए? तू बता क्या चाहिए, कमरा चाहिए या रोना है? दीदी देखे कमरा बनाऊंगी। जमीन है, दब गए लोग जमीन में, क्या होगा? जमीन कोई बात नहीं, तुम्हारे को कमरा चाहिए, कमरा दो दो मकान। ठीक है, दे मोर मार। जो लेटर है वो भी उतार चुकी है, ठीक है, दे मोर। कुछ इनके दवाई का भी दे देंगे, कुछ ना कुछ। पहले आप लोगों के रहने का नाले का निकाल, नाले में इसके पीछे मेरे भाई का। मैडम जी स्कूल भी, आप बच्चों को एग्जाम आ रहा है। मेरा तो फिर भी ये थोड़ी छत खड़ी है, तो भाई का तो चकना चाहिए। वो तो है, वो तो गवर्नमेंट, वो तो गवर्नमेंट मिलेगा, क्योंकि वो हमें लिख दिया स्कूल भी आई थी एस एम से, लेकिन स्कूल की चाबी किसी ने नहीं दी। सरपंच के हवाले की स्कूल हमें नहीं खोला। कमरा चाहिए तू रो या कमरा चाहिए? तू बता क्या चाहिए, कमरा चाहिए या रोना है? दीदी देखे कमरा बनाऊंगी। जमीन है, दब गए लोग जमीन में, क्या होगा? जमीन कोई बात नहीं, तुम्हारे को कमरा चाहिए, कमरा दो मकान चढ़ गया इंशाल्लाह आपको कमरा दे देंगे। आपको या तो आपको एक काम करेंगे, इसी को बनाने के लिए थोड़े पैसे देंगे। लड़के के साथ है मैडम, एक मकान इसके नीचे मलबे के नीचे आप देख सकते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्रोइंग कश्मीर और मैं हूं आपका मेज़बान आरिफ कसाना। जी नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं, एक दो महीना पहले हरी गनवन गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में क्लाउडबर्स्ट के चलते एक बाढ़ आई थी, जिसमें काफ़ी फैमिलियाँ जो हैं जिनके घर तबाह हो गए थे और जिनको स्कूल में रहने के लिए कहा गया था, और अभी तक भी वो स्कूल में शरण लिए हुए हैं। जी नाज़रीन, आपको बताएं कि इन लोगों के पास डीसी गांदरबल भी आई थी, उसके बाद एक एक करके हर एक पार्टी जो है वो यहाँ पर आई, अपने फ़ोटो खिंचवाए और उन लोगों को कहा कि 5 या 10 दिन के अंदर आपको घर मिलेंगे, और उन घर के साथ साथ आपको जो है रहने के लिए जगह मिलेगी, ज़मीन जो है आपको जो बाढ़ में आपकी ज़मीन तबाह हुई है, जहाँ पे आपको पत्थर वगैरह आए हैं, वो नाला जो है साफ़ कर दिया जाएगा, उसके बाद जो है आप रहने के लिए आपको घर जो दिए जाएंगे। लेकिन आपको बताया कि अब विंटर जो आ रहा है, लेकिन आज हम मौजूद हैं इसी स्कूल में, और यहाँ पर जो है अपनी पार्टी की वुमेन मोर्चा की जो है मैडम सुजाता जी यहाँ पर आई हैं, और आपको बताएं कि ये सोशल मीडिया कन्वीनर भी हैं। आपको बताएं कि अब अपनी पार्टी से पहली बार यहाँ पर कोई आया है, और उन्होंने इन लोगों के साथ वादे किए हैं, लेकिन अब हम यह नहीं कह सकते कि क्या ये वादे कितने दिन में पूरे होंगे, क्या ये भी ऐसे ही फ़ोटो खिंचाकर फिर यहाँ से इन लोगों का जो है, मैं तो मजाक ही कहूँगा, इन लोगों का मजाक बनाकर चले जाते हैं, क्योंकि जब भी इनके पास कोई आता है, ये गरीब लोग जो हैं इनके एक कर इनके पीछे आते हैं, ये सोचते हैं शायद इन्हीं से हमारा काम जो है बन जाएगा, लेकिन आखिर ऐसा होता नहीं, और 3 महीने जो है बीत चुके हैं, ऐसा अभी तक हुआ नहीं। हम इनसे ही बात करेंगे। जी मैम, अपना नाम बताइए, उसके बाद आप बताइए कि आपने क्या देखा यहाँ पर। मेरा नाम सुजादा बशीर है, तो मैं विमेंस विंग से हूँ और अपनी पार्टी से आई हूँ। तो हमारे तक आज तक कोई नहीं आया कि हमारे पास यहाँ क्या मुश्किल है, क्या है, क्या नहीं हुआ है, हमारे पास कुछ नहीं पता है इससे पहले। बट जो हमने यहाँ देखा, इंशाल्लाह अपनी पार्टी आपके लिए कुछ ना कुछ तो इंतज़ाम करेगी। अभी हमने देखा यहाँ ये लोग कुछ फैमिली स्कूल्स में रह रही है, तो हम इसीलिए आए हैं कि आप लोगों के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, थोड़ा जितना भी हमारी पार्टी कर सकती है, अल्ताफ़ बुखारी साहब जितना भी बोलते हैं वो सच बोलते हैं। ये पार्टी है ही इसीलिए कि अपनी पार्टी सच्ची पार्टी, वो अगर एक ही काम करेंगे, बट जो करेंगे सही करेंगे, परफेक्ट करेंगे, जो बोलते हैं उतना ही करते हैं, ना ये झूठे वादे जो आज से पहले हुए हैं आप लोगों के साथ, ऐसा कुछ नहीं होगा, जो हम बोलेंगे वो बराबर करके देंगे। आप यहाँ स्कूल्स में रह रहे हैं, आपके लिए कुछ ना कुछ इंतज़ाम तो होगा। और दूसरी बात, आपने बोला है कि हमारा नाला साफ़ किया जाए, तो हम लोग पहले उसी पे एक काम करेंगे, आपका ये नाला साफ़ करवा देंगे, वो साफ़ हो जाएगा, तो आपने बोला हमारे मुश्किलें जो भी है वो उसके बाद ही हल हो सकती है, तो हम नाला ही आपके लिए साफ़ करवाते, उसके बाद इंशाल्लाह जो भी होता है हम वो आपके सामने आ जाएगा। झूठा कुछ भी वादा नहीं होगा। ये पार्टी है नहीं ऐसी जो बोलेगी कुछ और करेगी कुछ, ये जो बोलते हैं तो करके ही दिखाते हैं।
میم جتنا آپ کے ہاتھ میں ہے آپ تو کریں گے، لیکن اس کے علاوہ جو آپ جیسے ڈی سی گاندربل جی، کیا آپ ان سے ملنے کی کوشش کریں گے؟ ڈیفینیٹلی ہم لوگ ان سے ملیں گے، ڈیفینیٹلی جو بھی ان کے پرابلمس ہیں، مجھے نہیں پتا اس سے پہلے ان کے پاس کوئی پارٹی آئی ہے نہیں آئی ہے، بٹ الطاف بخاری صاحب نے ہمیں یہاں اسی لیے بھیجا ہے کہ ان کے ہر ایک مسئلے سنے جائے، کیونکہ اگر یہ اسکول میں رہ رہے ہیں تو ان کے لیے کیوں نہیں آج تک شیٹل کچھ ہو جائے، ان کے لیے سیٹلمنٹ کیوں نہیں ہو گئی؟ تو میں ڈی سی سے ڈیفینیٹلی آئی ریکویسٹ ہر کہ پلیز ان کے پرابلم سالو ہو جائے، اگر یہ اسکول میں رہ رہے ہیں تو ان کے لیے ایک پرماننٹ سلیوشن پہنچا دے، اور میں ڈیفینیٹلی اسے ملوں گی، آپ کے لیے سب کے لیے ملوں گی آپ لوگوں کی وجہ سے۔ میم آپ کو کیا لگتا ہے جیسے یہ لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں تو ان کے لیے اب ونٹر آنے والا ہے، ان کی لائف کے بارے میں آپ تھوڑا بتائیے کہ کتنی سخت لائف اس سمے یہ گزار رہے ہیں؟ ہاں نو ڈاؤٹ بہت مشکل ہے ان کے لیے اسکول میں رہنا، اینڈ اسکول تو ایک اسٹوڈنٹس کے لیے ہے، اسکول میں تو یہ نہیں رہ سکتے ڈیفینیٹلی، تو اس کے لیے کچھ نہ کچھ تو انتظام کریں گے، چھوٹا ہی ایک ہی کمرہ بٹ کریں گے ضرور سے ان شاء اللہ۔ میم کتنا دن ان کو ویٹ کرنا پڑ سکتا ہے، آپ ایک ڈیٹ بتائیے، کیونکہ ان لوگوں کو ابھی کافی امیدیں ہیں، آپ خود ہی دیکھ لیجئے جیسے آپ آئیے لوگ سب جمع ہو گئے، سارے لوگ آپ کے پیچھے جا رہے ہیں، تو کتنے دن آپ ایک ڈیڈ لائن آپ دے سکتے ہیں؟ نہیں ڈیڈ لائن تو کوئی نہیں دے سکتا ہے، ایون آپ کو ڈی سی بھی یہاں آئی ہے، کیا اس نے آپ کو کوئی ڈیٹ دیا ہے؟ آپ ہی سے میں پوچھتی ہوں جی، ایسا تو ہم تو امید کر رہے تھے کہ ڈی سی گاندربل جیسے انہوں نے کہا کہ ہم چند دنوں میں کریں، لیکن 3 مہینے گزرنے کو ایسا کچھ ہوا نہیں، جتنی جلدی ہو سکے کروا دیں گے، جتنی جلدی ہو سکتے، ایک مہینہ بھی ہو سکتا ہے، ڈیڑھ مہینہ بھی، بٹ ونٹر آنے سے پہلے کروا دیں گے۔ تو کیا لگتا ہے آپ کو الطاف بخاری جی یہاں تک آ سکتے ہیں ان کے لیے؟ 100% آئیں گے، انہوں نے ہمیں یہاں اسی لیے تو بھیجا ہے، وہ کیوں ہمیں یہاں بھیجے، تھوڑی ایسا ان کا مذاق بنانے کے لیے بھیجا، اتنی پہاڑی پہ جہاں رستہ نہیں ہے چلنے کی اتنی پرابلم، اسی لیے تو بھیجا کہ میرے بلے آپ پہنچ جاؤ اور نیکسٹ ٹائم میں خود آؤں گا۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ جی۔ آپ کتنے ٹائم سے یہاں پر رہ رہے ہیں؟ یہ لوگ جو آپ یہاں کے ہیں، آپ ان کا بتائیے کتنے ٹائم سے اسکول میں شرن لی ہوئے؟ ان کو 2 اگست میں یہ جو کل برش جو یہ سیلاب آیا 2 اگست سے آیا ہوا ہے، تب سے یہ لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں، لیکن ان کا تو ابھی تک کچھ بھی، کوئی ان کو رہنے کے لیے اب جگہ تو کوئی ہے نہیں، اب سکول دیا، لیکن سکول تو بچوں کا ہے سب کو پتا ہے، اور سکول اب ونٹر کا ٹائم آ گیا ہے، اور ان کو ٹینٹ لگائے دیے ہیں تو وہ کہاں پہ لگائیں، ٹینٹ میں تو رہ سکتے نہیں ہیں، آج تو مکان میں رہ سکتے ہیں، لیکن اب جو سکول ہے سکول گورنمنٹ کا ہے۔ میرا ڈی سی میڈم سے یہ میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ہاتھ جوڑ کے کہ ہماری 2 مسئلے حل ہو جائیں، ایک تو ان لوگوں کے لیے کچھ رہنے کا بندوبست ہو جائے، دوسرا جو یہ نالا ہمارا ہے اس نالے کی کوئی گہرا اس کے لیے کوئی سوچ سمجھ، تب ہم باقی بچ سکتے ہیں۔ تو باقی سے آگے تو ہمارے پاس تو ساری پارٹیاں آئی ہے، ہمارا رینیو ڈپارٹمنٹ، سارے ڈپارٹمنٹ ڈی سب ہمارے پاس آئے، ہم کسی کا سب کام شکر گزار ہے، لیکن ابھی تک ہمیں کچھ بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں ملا ہے، یہ سکول میں رہ رہے ہیں، آپ سکول بھی ہمیں نے ان کو دلایا ہوا ہے، ہمیں ٹیچر کہہ رہے ہیں سکول، آپ سکول ان کو چلے جائے، لیکن ہم کس طرح ان کو کیسے، آپ سکول سے چلے جاؤ بھائی، ان کا بھی کچھ سوچو، آپ سردی کا موسم ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، یہ دیکھو بزرگ چاچے کو تھوڑا فوٹو دکھاؤ، یہ کیسے رہیں گے سکول میں، یہ تو ان کے لیے، ان کو تو گرمی کی ضرورت ہے، یہ کیسے سکول میں رہیں گے؟ اب میری یہ گزارش ہے آپ کے پاس، میں کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی پلیز ہیلپ کی جائے، بالکل غریب اور پسماندہ علاقہ ہے۔ جی یہ تھے اپنی پارٹی سے، اور انہوں نے کہا کہ ایک ڈیڈ لائن تو ہم دے نہیں سکتے، لیکن ونٹر آنے سے پہلے پہلے ہم ان کا جو ہے ایک تو نالے کا مسئلہ ہے، دوسرا ان کے گھر کو جو ہے کچھ نہ کچھ ان کے لیے ہم کریں گے۔ الطاف بخاری صاحب خود یہاں پر آئیں گے، آپ دیکھیں گے کیا وہ دن کب آئے گا جب الطاف بخاری صاحب یہاں پر آئیں گے، ہم بھی دیکھیں کہ ان غریب لوگوں کے پاس آ کر وہ ان کے ساتھ مل کر ان کی ہیلپ کریں۔ آپ دیکھتے رہیے گروئنگ کشمیر، عارف کسانہ کے ساتھ۔ دن بھر کی سبھی خبروں کے لیے سبسکرائب کر دیجیے ہماری آفیشیل چینل کو، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی دبا دیجیے تاکہ آپ ہو سکے ہر خبر سے واقف۔